के इस्लामिक स्कॉलर भी हैं, और साथ में ये बताना चाहें आप कि लोगों को मालूम नहीं जन्नतुल बकी है क्या, तो मुसलमान समझे क्या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन। जन्नतुल बकी असल जन्नत के माने होते बाग़ के, और ये इस्लाम का नज़रिया है कि जहाँ नेक और अच्छे लोग दफन होते हैं वो जन्नत के बागों में से एक बाग होता है। लिहाजा हर अच्छे लोगों की कब्र को बाग और जन्नत के नाम से पुकारा जाता है। और जन्नतुल बकी असल उसका नाम था बकी। बकी जो है, बकी भी जो है वो पहले जब हुजूर मदीना तशरीफ़ लाए तो मदीने में एक झाड़ियों का जंगल था, और उसमें एक झाड़ी उगती थी जिसका नाम था गरकद, और वो कांटेदार झाड़ियाँ होती थी। जब हुजूर तशरीफ़ ले आए तो उसमें से कुछ हिस्से में लोगों ने हुजूर की इजाज़त से घर बनाया, और बाकी में उसमें जो लोग इस दुनिया से जाते थे महाजिरीन अंसार, उनको दफन किया जाता था। और सन 2 हिजरी में जब जंग ओहद वाक़ हुई तो जंग बद्र वाक़ हुई तो बद्र के शहीदों को वहाँ दफनाया गया, और उसके बाद ओहद शहदाए ओहद के कुछ शहीदों को भी वहाँ दफनाया गया। और उसके बाद हुजूर सरवर कायनात वहाँ जाते थे, इबादत करते थे, और ये कहते थे कि ये रूह रेहान और जन्नत का मकान है, और यहाँ के ऊपर परवरदिगार आलम ने बहुत ज़्यादा फरिश्ते भेजे हैं जो लोगों के लिए दुआएं और इस्तिग़फ़ार करते हैं। और जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, साहब रसूल उस दुनिया से जाते रहे, वहाँ उनकी कब्रें बनाई गईं, रसूल की फुफियाँ वहाँ दफन हैं, रसूल की बीवियाँ अज़वाज मुतहरात वहाँ दफन हैं, और रसूल के अज़्ज़ा व अक़ारिब दफन हैं, उनके साथी और उनके असहाब दफन हैं। और बतौर ख़ास बकी में ख़ास गोशा है जो जिसको अहले बैत का गोशा कहते हैं, वो हज़रत जाफ़र तैयार का घर था, और जाफ़र तैयार की इजाज़त से उसमें सबसे पहले फ़ातिमा बिन्त असद को दफनाया गया। फ़ातिमा बिन्त असद के बाद जो है अब्बास को दफनाया गया, रसूल के चचा को। उसके बाद हज़रत रसूल की चची को दफनाया गया, और उसके बाद फिर उसमें इमाम जाफ़र सादिक़, इमाम मोहम्मद बाक़िर और इमाम हसन मुश्तबा और इमाम ज़ैनुल आबिदीन को दफनाया गया। और उसके बाद से जो भी अहले बैत की अजीम शख्सियतें वहाँ दुनिया से जाती थी वहाँ दफनाया जाता था। और डिमोलेशन से पहले, इन्हदाम से पहले अजीम रोज़े वहाँ मौजूद थे, और हर ज़माने के बादशाह उस पर आके अपना नजराना पेश करते थे। लेकिन जब 1744 उसके बाद जो है जब वहाबी ज़हनियत के लोगों ने, पहले ये लुटेरे थे, उसके बाद इन्होंने ख़ुद को जो है मुनज़्ज़म किया और इन्होंने एक हुकूमत तश्कील दी, और जो नजदी कबीले के जो गैर अरब लोग थे, यहूदी थे, वो सऊदी अरब में हिजरत करके आए थे, वो बसे। और अब्दुल वहाब का ख़ानदान जो ख़ुद भी वो यहूदी था और तुर्किया में चावल का कारोबार करते थे, वो लोग आए। आने के बाद उन्होंने सबसे पहले एक शहर बनाया जिसका नाम देरिया है, वो भी इस मुनासिबत से कि एक यहूदी ने रसूल की ज़रा जो है जैकेट चुरा ली थी, उस नाम पर उन्होंने देरिया बनाया। उसके बाद आस पास के इलाक़ों में लूटपाट करते थे, और उसके बाद धीरे धीरे उस्मानी हुकूमतों से टकराया, उस्मानी हुकूमत कमज़ोर पड़ गई, तो उन्होंने पूरा सऊदी अरब जिसको हिजाज़ कहते थे उस पर आधे ज़्यादा पे कब्ज़ा किया। और उसके बाद 1200 तकरीबन जो है वो 22 में पहला हमला उन्होंने बकी पे किया। और उसके बाद जब उस्मानी हुकूमत ने उन पर दोबारा कब्ज़ा किया और फिर से बकी की तामीर, रोज़ों पे हमला नहीं किया था, आम कबूर पे हमला किया था, लूटपाट किया था। और उसके बाद जब तामीर हो गई उसके बाद फिर 1344, आज 1446 चल रही है, यानी 102 साल पहले ठीक इन्होंने हमला किया। और अब्दुल्ला बुलहद उस ज़माने का मुफ्ती था, और 15 सऊदी अरब के मुफ्तियों ने फतवा दिया कि कब्र पर किसी भी किस्म की का कंस्ट्रक्शन या इमारत और बिना नहीं होनी चाहिए, और उन्हें गिरा देना चाहिए। और इस फतवे के आड़ में उन्होंने आले मोहम्मद से अपनी दुश्मनी निकाली, और रोज़े रसूल से मुत्तसिल जितने भी कब्रें अहले बैत की थी उनको गिरा दिया, और इस एहतमाल में कि यहाँ कब्र फातिमा ज़हरा भी है उसे भी वीरान कर दिया। और आज 102 साल है कि बकी जो है चंद जाहिल मुसलमानों की नफ़रत का भेंट चढ़ी हुई है।
وإلا اگر رسول کی قبر وہاں موجود ہے تو یہ سب سے بڑی دلیل ہے کہ قبر پر عمارت بھی بن سکتی ہے، گنبد بھی بن سکتی ہے، اور قبر پہ جا کے اللہ کے نیک بندوں کو جو ہے ہم فاتحہ بھی دے سکتے ہیں یا ان کے سامنے جو ہے نذرانے عقیدت بھی پیش کر سکتے ہیں۔ ابھی ہمارے پی ایم پردھان منتری نے MBS یعنی کہ سلمان کے کہنے، وہاں کے سعود کی گورنمنٹ حکومت کے کہنے کے اوپر ان کی باتوں کو مانتے ہوئے پی ایم کی باتوں میں ایک بہت بڑی مندر کا تعمیر کروایا۔ اگر ہم احتجاج کر رہے ہیں اور یہاں ہندوستان کے مسلمان کر رہے ہیں تو کیا ہندوستان کے لوگوں کے کہنے کے اوپر کیا وہ جب مندر وہ بنوا سکتے ہیں، کیا تعمیر نہ کروا سکتے ہیں؟ یہ دیکھیے ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے کہ کسی قوم کا مذہبی اگر کوئی بنانا چاہتا ہے اپنی زمین میں، اپنے گھر میں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، بلکہ مذہبی عمارتیں بنتی ہیں تو مثبت اور جو ہے وہ ایک پازیٹیو پیغام دنیا میں جاتا ہے۔ لیکن ہم یہ بات یہ پوچھتے ہیں کہ سعودی عرب میں جہاں کوئی بھی اہل ہنود نہیں ہے وہاں مندر بن سکتی ہے اور بنے، ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہندوستان میں بنے، دنیا کسی کونے میں، تو ہم ان سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ قبر جو مقدس ہے اس کو دوبارہ آپ بنائیں تاکہ دیکھیں مسلمان آتے ہیں، آنے کے بعد جب ان کو یہ لگتا ہے کہ حضور کی قبر آباد ہے، ان کی اولاد کی قبر ویران ہے، تو عجیب سا محسوس ہوتا ہے اور یہ منطق سمجھ میں نہیں آتی۔ لہذا اب اگر دیگر ممالک میں نان اسلامک ریلیجیس سینٹر بن سکتے ہیں تو جو مرکز اسلام ہے سعودی عرب اور بلکہ مدینہ منورہ قبر رسول، اس کے آس پاس جو روضات مقدسہ ہیں ان کی تعمیر یقیناً ہونی چاہیے، اور ہم آل سعود سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ وہ جہالت چھوڑیں۔ اگر آپ کی کوئی علمی مشکل ہے تو ہم آپ کو قرآن سے، سنت رسول سے آپ کے لیے ایکسپلین کریں گے کہ صحیح کیا ہے اور درست کیا ہے، اور اگر آپ کی مشکل یہ ہے کہ آپ کو آل محمد سے نفرت ہے تو پھر اس کا علاج تو نہ میں کر سکتا ہوں نہ کوئی فرشتہ کر سکتا ہے، اور اہل بیت سے نفرت کا علاج یا جہنم ہے یا جہالت ہے یا ہلاکت ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب بھی اس پورے ملک میں کچھ سمجھدار لوگ ہوں گے جو اس بات کو غور کریں گے، فکر کریں گے کہ آل محمد کا روضہ جو ہے الیاذ باللہ وہ شرک اور کفر کا مظہر نہیں ہے، بلکہ عبادت گاہ ہے اور شعائر اللہ ہے۔ وہاں جانے سے خدا یاد آتا ہے، کتاب خدا یاد آتی ہے، اسلام کی ہسٹری یاد آتی ہے، حضور کی عظمت یاد آتی ہے، اور اسلام حضور کی زندگی اور ان کی سیرت اور ان کی عظمت کے علاوہ کیا ہے۔ لہذا میں تمام سعودی عرب کے لوگوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ جو ہے پھر ایک بار اس پہ غور کریں۔ البتہ ہو سکتا ہے کہ میری آواز آپ تک نہ پہنچے، لیکن ظاہر سی بات کہیں نہ کہیں ذریعے سے آواز پہنچتی۔ دنیا بہت چھوٹی ہے اور دنیا جو ہے ایک چھوٹا سا گاؤں ہے اور واقعاً ایک ولیج ہے یہ دنیا گلوبل لیول پر۔ تو یہ بات میں کہوں گا کہ ایھا الحکام السعودی علینا منا الیکم الاقتراح ان تبنوا بناء الحسن وان تبنوا مساجدا ورواقعا وحجرا وحرما شاهقا عظيما يتجلى منه قوة الإسلام وشوكة المسلمين، وإن الله تعالى قد دعانا بحب محمد وآل محمد وقال بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، فإن هذا الأمر تدل على أن المودة والمحبة في الحياة آل محمد واجب وبعد مماتهم واجب، فإحياء أمرهم وإحياء روضاتهم على كل مسلم من يقول لا إله إلا الله محمد رسول، من يتكلم بكلمة الله ويسجد إلى قبلة الله ويعمل بأمر الله، فعليه أن يتعاون على هذا الأمر الخير والشرف، وأن يبنوا بنيانا مرصوصا كي نعلم وكي يعلم الناس أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم فی قلوبکم حی مرزوق۔ میرے کہنے کا خلاصہ یہ ہے کہ قرآن یہ کہتا ہے آل محمد سے محبت واجب ہے، تو آپ اگر مسلمان ہیں تو آپ پہ ضروری ہے کہ آل محمد کی حیات میں اظہار محبت کریں اور ان کی شہادت و وفات اور ان کی شہادت کے بعد بھی اظہار محبت کریں، اور اظہار محبت کا ذریعہ یہ ہے کہ ان کی وہ قبریں کہ جن سے اسلام کا زندہ پیغام جاتا ہے اسے آباد کریں، جیسے کہ ایران میں، جیسے کہ عراق میں، جیسے کہ اردن میں اور شام میں یہ روضات مقدسہ دائر ہیں
انبیاء کے، اولیاء کے، اہل بیت طاہرین کے، ہم سب پہ بھی ضروری ہے کہ سعودی عرب جو خود کو یہ کہتا ہے کہ ہم مرکز اسلام، یقیناً مرکز اسلام ہے مکہ اور مدینہ، آپ سے سب سے گزارش ہے کہ آپ جو ہے اسسوا بناء قبور آل محمد صلوات اللہ وسلامہ علیہم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ائمة الہدی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ استودعکم اللہ وأقرأ عليكم السلام۔ آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه، اللهم فاكتبنا مع الشاهدين۔ اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد